अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। बस ने जब मुझे शहर में उतारा, रात के 11 बज चुके थे। मुझे अभी और आगे सफ़र करना था। मैं हैदराबाद में अपने एक अजीज़ की शादी की तकरीब में शिरकत करने आया था। दफ्तर से 2 दिन की छुट्टी लेकर हैदराबाद रवाना होने के लिए दफ्तर से निकल आया था। ड्राइवर बस में सवारी कम होने पर बार बार रास्ते में बस को रोककर सवारी बिठा रहा था। उसके कई बार बस के रोकने पर मुसाफिरों ने एहतजाज भी किया कि इस तरह तुम हमें लेट कर दोगे, मगर ड्राइवर कहाँ किसकी सुनते हैं। जो उनके दिल में आता है वही करते हैं। शादी वाला घर ज़्यादा दूर न था, फिर भी मैं चाह रहा था कि रिक्शे में बैठकर जल्दी से पहुंच जाऊं, लेकिन रिक्शे का कहीं भी नामो निशान न था। मुझे बड़ी हैरत हुई। हालांकि मैं कई बार हैदराबाद आ चुका हूँ, कभी ऐसा नहीं हुआ था कि रिक्शा ना मिला हो। कुछ देर रिक्शे का इंतज़ार करके मैंने पैदल ही घर जाने का फैसला कर लिया। मैं तेज़ तेज़ कदम बढ़ाता हुआ आगे बढ़ा। रास्ते में कब्रिस्तान आता था, लेकिन मुझे कब्रिस्तान में दाखिल होने की ज़रूरत नहीं। सड़क के रास्ते आगे बढ़ना था। मैं वैसे भी डरपोक वाक़े हुआ हूँ। कब्रिस्तान का नाम सुनकर ही अजीब सा खौफ दिल में पैदा हो जाता है। कब्रिस्तान करीब आने पर मेरे मन में खौफ सा पैदा हुआ, लेकिन मैंने इस खौफ को झटक दिया कि डरने की कौन सी बात है। मैं कौन सा कब्रिस्तान के अंदर से जाऊंगा जो डरूं। कब्रिस्तान के किनारे सड़क पर से आगे बढ़ना है। ना चाहते हुए भी कब्रिस्तान आने पर मेरे दिल में खौफ पैदा हो गया था। खौफ की वजह यह थी कि सड़क पर दूर तक सन्नाटा था। कोई गाड़ी या इंसान नज़र नहीं आ रहा था, और ऐसे मौके पर लुटने का भी खतरा होता है। अचानक कोई शख्स सामने असला लेकर जाहिर हो जाए, ऐसा होने पर सब कुछ नकदी वगैरह देना पड़ जाती है। सड़क के किनारे कुछ फासले पर दरख्त के पास मुझे ऐसा महसूस हुआ कि कोई छुपा हुआ है। ये ज़रूर कोई डकैत है और ये किसी राहगीर को लूटने के इरादे से छुपा हुआ है। मेरे दिल में ख्याल आया, मैं भाग भी नहीं सकता था। लोगों को लूटने वाले बड़े बेरहम लोग होते हैं। शिकार को हाथ से निकलता देखकर फायर करने में देर नहीं लगाते। मुझे जाना भी वहीं से था, और कोई अगर रास्ता था वो कब्रिस्तान से होकर जाता था। रात की तारीकी में कब्रिस्तान से गुजरना मेरे इख्तियार में न था, इसलिए मैंने सड़क पर ही आगे बढ़ने का फैसला कर लिया। जो मेरी किस्मत में लिखा है वो होकर रहेगा। ये सोचकर मैं आगे ज़रूर बढ़ रहा था, लेकिन दिल में खौफ और ज़्यादा बढ़ गया था। जैसे ही मैं दरख्त के करीब पहुंचा, मैंने देखा कि दरख्त के पास कोई आदमी नहीं बल्कि कोई खातून है। मुझे सख्त हैरत हुई कि ऐसे सन्नाटे में मेरा यहाँ से गुजरने में खौफ के मारे बुरा हाल है, और ये औरत होकर यहाँ बैठी हुई है। कौन हो तुम और यहाँ क्यों बैठी हो? मैंने अपने खौफ पर कुछ काबू पा लिया था, इसलिए उससे हाँ करने की हिम्मत हो गई थी। वो मेरे ताक़ुब में है। वो घबराते हुए बोली, कौन है और क्यों तुम्हारा ताक़ुब कर रहा है? मुझे अकेला देखकर पकड़ने को झपटा था। मैं बड़ी मुश्किल से उससे बचती बचाती कब्रिस्तान में घुस गई। वो भी कब्रिस्तान में घुस गया। मैं किसी तरह कब्रिस्तान से निकलकर इस दरख्त तक पहुंच गई हूँ। फौरी भागने पर देख ली जाऊंगी। मैं उसके कब्रिस्तान से निकल जाने का इंतज़ार कर रही हूँ। उसके जाने पर ही मैं आगे बढ़ सकती हूँ। तुम कहाँ जाना चाहती हो? मैं कराची जाना चाहती हूँ, वो बोली। इस वक्त तुम्हें कराची जाने के लिए कोई गाड़ी नहीं मिल सकती, इसलिए बेहतर है वापस अपने घर चली जाओ, मैंने उसे मशवरा दिया। मेरा घर यहाँ नहीं, कराची में है। यहाँ किसी के घर नहीं आई। मैं अपना इलाज कराने के लिए डॉक्टर कैसर के पास आई हूँ। उसके हाथ में बहुत शिफा है। बहुत सारे मरीज उससे फैज़याब हो चुके हैं। मैं उसकी शोहरत सुनकर आई थी। डॉक्टर के पास मरीजों की बहुत भीड़ थी, इसलिए मुझे दवाई लेने में देर हो गई। जब मैं डॉक्टर कैसर के क्लिनिक से निकलकर कुछ फासले पर पहुंची हूँ, वो गुंडा मेरे पीछे लग गया। उससे बचने में मज़ीद लेट हो गई। अब मुझे किसी होटल में क़याम करना पड़ेगा। मैं भी कराची से एक शादी में आया हूँ। होटल से बेहतर है तुम मेरे साथ चलो, रात घर में गुजारकर सुबह कराची चली जाना, मैंने कहा। शादी के घर वाले तुमसे ये नहीं पूछेंगे तुम मुझे कैसे जानते हो? वो बोली। मैं कह दूंगा कि तुम मेरे दोस्त की बहन हो और सुबह होने पर अपने एक अजीज़ के घर चली जाओगी। हाँ, ये ठीक है। वैसे भी मैंने सुना है होटलों का माहौल अच्छा नहीं है। अकेली औरत को देखकर ख्वामख़्वाह किसी गलतफहमी का शिकार हो जाएंगे और गलत सलत किस्म के सवालात भी करेंगे।
اس نے کہا، ہاں، میں اس لیے تمہیں شادی والے گھر چلنے کا مشورہ دے رہا ہوں۔ میرے کہنے پر وہ میرے ساتھ چل دی۔ تھوڑی دور چلنے پر اس کی رفتار سست ہو گئی۔ ارے کیا ہوا، تم اتنے پیچھے کیوں رہ گئی ہو؟ میں نے پوچھا۔ میں تمہاری طرح تیز تیز نہیں چل سکتی۔ ٹھیک ہے، میں اپنی رفتار کم کیے لیتا ہوں، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرے اپنے چلنے کی رفتار کم کرنے پر اچانک مجھے محسوس ہوا کہ میرے کندھوں پر بھاری وزن آ گیا ہے۔ میں نے اپنے کندھوں کو دیکھا۔ کندھوں پر کچھ بھی نہیں تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کندھوں پر کچھ نہیں ہے اور کندھوں پر بوجھ اتنا آ گیا ہے جیسے منوں کے حساب سے کوئی چیز میرے کندھوں پر آ گئی ہو۔ قبرستان کے پاس سے گزرنے پر ممکن تھا کوئی آسیبی چیز نے مجھ پر حملہ کر دیا تھا، اس لیے میں نے قرآنی آیت پڑھ کر اپنے کندھوں پر پھونک ماری۔ اس کا یہ اثر ہوا کہ میرے کندھوں پر سے بوجھ اتر گیا اور میں ہلکا پھلکا ہو گیا۔ ابھی چند قدم اٹھائے تھے کہ میری ٹانگوں میں اتنی جان نہیں رہی تھی کہ آگے کی جانب ایک قدم اٹھا سکوں، اور میں وہیں سڑک پر بیٹھ گیا۔ اچانک میری جو اس خاتون پر نگاہ پڑی تو حیران رہ گیا۔ وہ بہت خوش دکھائی دے رہی تھی۔ میری ٹانگوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، میں چل نہیں سکتا۔ میں نے کہا، تم اب کہیں نہیں جاؤ گے، تمہاری یہی منزل ہے۔ یہی منزل ہے؟ میں سمجھا نہیں۔ میں نے کہا، تم میرا شکار ہو، اس لیے اب کہیں نہیں جا سکتے۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں بری طرح چونکا۔ میں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں۔ آج تک جو بھی میرا شکار بنا ہے اسے پھر یہاں سے جانا نصیب نہیں ہوا۔ میں تمہارے جسم کا سارا خون پی جاؤں گی۔ تم میرا خون پیو گی؟ میں نے گھبرا کر اس کے پاؤں کی طرف دیکھا۔ اس کے پاؤں الٹے تھے۔ یہ دیکھ کر مجھ پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ مجھے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ میں ایک چڑیل سے دھوکہ کھا گیا ہوں۔ خدا کے لیے مجھے چھوڑ دو اور جانے دو۔ میں نے اسے التجا کی۔ کیسے جانے دوں؟ کوئی ہاتھ آئے شکار کو بھی جانے دیتا ہے؟ وہ غصے سے غرائی۔ میں خاتون سے ہمدردی کرنے کے چکر میں پھنس گیا تھا۔ بزرگ ٹھیک کہتے ہیں کہ سوچ سمجھ کر کسی سے ہمدردی کرنا چاہیے، اور اسے ہمدردی کرنا میرے گلے پڑ گیا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اب اس چڑیل سے کیسے جان چھڑاؤں۔ اس چڑیل نے مجھے پکڑ کر گھسیٹنا شروع کر دیا۔ وہ قبرستان کے اندر جا رہی تھی۔ مجھ میں اتنی جان نہیں رہی تھی کہ خود کو کسی طرح اس سے بچا لوں۔ قبرستان میں چاروں طرف سناٹا اور گھپ اندھیرا تھا۔ میں اپنے بچاؤ کے لیے چیخنا چاہتا تھا، مگر میری آواز گھٹ کر رہ گئی تھی۔ کچھ دور لے جا کر اس نے مجھے ایک ٹوٹی ہوئی قبر کے پاس پھینک دیا۔ یہ قبر دیکھ رہے ہو؟ وہ بولی۔ ہاں، میں نے بڑی مشکل سے اتنا ہی کہہ سکا۔ اب یہ تیری قبر ہے۔ اس قبر میں نہ جانے کتنے تجھ جیسے نوجوان دفن ہو چکے ہیں، کسی کو کانوں کان خبر نہیں ملتی رات میں کیا ہوا ہے۔ میں نوجوانوں کا خون پی کر اس کی لاش کو اس قبر میں ڈال دیتی ہوں، چڑیل نے کہا۔ اچانک ایک طرف سے اس کے حلیے جیسی چند اور چڑیلیں آ گئی۔ ارے واہ، آج تم نے اچھا شکار پھانسا ہے، اس کے خون سے ہم سب کا پیٹ بھر جائے گا، ایک بولی۔ میں تم چڑیلوں کا خوب خیال رکھتی ہوں، ہم سے کوئی شکار پھنستا نہیں ہے اور تم بڑی آسانی سے شکار کو پھانس لیتی ہو، دوسری بولی۔ میرے پاس وقت نہیں تھا، وہ کسی بھی لمحے مجھ پر حملہ آور ہو کر میرا خون پی سکتی تھی، اس لیے میں نے جو کچھ کرنا تھا وہ فوراً کرنا تھا۔ موت کے خوف سے میرا ذہن تیزی سے کام کرنے لگا تھا۔ اچانک مجھے خیال آیا کہ آیت الکرسی پڑھی جائے۔ یہ خیال آتے ہی میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ میرے اس عمل سے وہ چڑیلیں بہت ناخوش تھی اور خوفزدہ ہو گئی تھی۔ مجھے لکڑی کے ڈنڈے دکھانے لگی۔ یہ جو تم پڑھ رہے ہو اس کو بند کر دو، ورنہ ہم ان ڈنڈوں سے تمہارا سر پھوڑ کر رکھ دیں گے۔ میں نے ان کی پرواہ نہیں کی اور آیت الکرسی پڑھتا ہی رہا۔ وہ چڑیلیں مجھے ڈراتے ڈراتے مجھ سے دور ہونے لگی تھی اور پھر یکایک غائب ہو گئی۔ آیت الکرسی مکمل پڑھنے پر مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میرے جسم میں پہلے کی طرح سے پھرتی اور توانائی آ گئی ہے۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں نے اپنے جسم پر دم کیا اور قبرستان سے باہر نکل آیا۔ سڑک پر آ کر میں تیز تیز قدم بڑھاتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ میں نے اپنے چڑیل سے بچ جانے پر خدا کا شکر ادا کیا۔ شادی والے گھر میں جب میں نے یہ واقعہ سنایا تو وہ سب لوگ حیرت زدہ رہ گئے کہ میں چڑیل سے بچ گیا تھا۔ خاص ایپیسوڈ کی دوسری کہانی۔ اس علاقے میں انسپیکٹر کی حیثیت سے آئے مجھے 2 ہفتے ہی ہوئے تھے۔ سعید پور گاؤں کی آبادی زیادہ نہیں تھی۔ گاؤں میں زیادہ تر لوگ مویشی پالنے کا کام کرتے تھے۔ میرے اس گاؤں میں آنے سے قبل کبھی کبھار ہی کوئی بھولا بھٹکا جانور آ کر کسی کا کوئی بکرا بھیڑ وغیرہ لے جاتا تھا۔ دراصل جنگل گاؤں کے قریب ہی لگتا تھا۔ جب کوئی جنگل سے لکڑیاں جلانے
کوئی لکڑیاں لینے جاتا تھا، اسے گمشدہ جانور کی باقیات یعنی کھال اور دیگر ہڈیاں مل جانے پر اسے اندازہ ہو جاتا تھا کہ اسے کوئی جنگلی جانور جنگل میں اٹھا لایا تھا۔ سعید پور میں میرے آنے سے 2 ہفتے قبل مویشیوں کو روزانہ لے جانے کی واردات میں اضافہ ہو گیا تھا۔ گاؤں کے لوگوں کا تشویش میں مبتلا ہونا فطری بات تھی۔ لوگوں نے اپنے اپنے طور پر رات میں جاگ کر اس راز کو جاننے کی کوشش کی۔ کچھ دیہاتیوں کا خیال تھا کہ جنگل میں آسیب ہے جو ان کی کسی بات سے ناراض ہو گیا ہے، اس لیے روزانہ ایک مویشی غائب ہو رہا ہے۔ گاؤں کے کچھ لوگوں نے اس بات کا دعویٰ بھی کیا تھا کہ انہوں نے آسیب کو دیکھا ہے۔ وہ ایک کالے جانور کے روپ میں رات میں آتا ہے۔ جسمانی اعتبار سے وہ ریچھ لگتا ہے، لیکن وہ اس قدر قداور ہے کہ کئی ریچھ کو جمع کیے جانے پر اس کی لمبائی و چوڑائی بنتی ہے، یعنی وہ ہاتھی سے جسمانی طور پر بڑا ہے۔ کوئی اسے روشنی کی مدد سے اس کا چہرہ دیکھنے کی کوشش کرے، وہ اس وقت حملہ آور ہو جاتا ہے۔ اس لیے آسیب کو چاندنی راتوں میں ہی دیکھا جا سکتا ہے۔ میرا خیال تھا کہ آسیب سے متعلق جو باتیں پھیلائی جا رہی ہیں اس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ اس طرح کی افواہ وہی پھیلا رہے ہیں جو مویشی چرانے کے کام میں ملوث ہیں۔ اس طرح کی خبر پھیل جانے پر کوئی شخص چور کو آسیب سمجھ کر نہ اسے دیکھنے اور نہ اس کا پیچھا کرنے کی کوشش کرے گا۔ چور کا کام چلتا رہے گا۔ جنگل میں جانوروں کے لیے خوراک کا خوب انتظام تھا، وہ پھر کیوں گاؤں کا رخ کرے گا؟ اس کے گاؤں کا رخ کرنے پر یہ خطرہ بھی ہوتا ہے کہ گاؤں کے لوگ اسے گھیر کر پکڑ لیں گے اور مار ڈالیں گے۔ رات کا 1 بج چکا تھا، ہر طرف خاموشی کا راج تھا۔ پورے علاقے کو تاریکی نے اپنی لپیٹ میں لیا ہوا تھا۔ میں نے روشنی کرنے کو اپنے ہاتھ میں ٹارچ لی ہوئی تھی۔ ایک جگہ جھاڑیوں میں مجھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا ہوا آگے بڑھا۔ جھاڑیوں پر ٹارچ کی روشنی ڈالنے پر وہاں سے ایک لومڑی نکل کر بھاگی۔ وہ جھاڑیوں میں گھسی کچھ کھا رہی تھی۔ میں نے اس جگہ پر روشنی ڈالی جہاں لومڑی کچھ کھا رہی تھی۔ اس جگہ پر ایک مردہ خرگوش پڑا تھا۔ لومڑی نے ابھی ابھی اس خرگوش کا شکار کیا تھا اور اسے کھانا چاہتی تھی۔ ایسے میں وہاں میں پہنچ گیا تھا اور وہ اپنا شکار کیا خرگوش چھوڑ کر بھاگ گئی تھی۔ میں وہاں سے آگے بڑھا۔ ایک مقام پر مجھے اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ میں نے جیسے ہی پلٹ کر دیکھنا چاہا، میرے پیچھے موجود ایک ڈراؤنی مخلوق نے مجھ پر حملہ کر دیا۔ میں اس اچانک حملے کے لیے بالکل تیار نہ تھا، اس لیے منہ کے بل زمین پر گر پڑا۔ ٹارچ بھی میرے ہاتھ سے دور جا گری تھی۔ پھر میں جیسے تیسے کر کے اٹھا اور ٹارچ کو اٹھا کر جلایا۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ مجھ پر کس نے حملہ کیا ہے۔ میرے زمین پر گرنے پر اس مخلوق نے دوبارہ حملہ کیوں نہیں کیا؟ اس کے ہاتھوں میں اتنی طاقت تھی کہ زمین پر گرائے جانے پر مجھ میں خاصی دیر تک زمین سے اٹھنے کی ہمت نہ ہوئی تھی۔ وہ دوبارہ حملہ کر کے میرا کام تمام کر سکتی تھی۔ وہاں کوئی بھی موجود نہ تھا۔ مجھے سخت حیرت ہوئی، مجھ پر حملہ کرنے والی مخلوق اتنی جلدی کہاں غائب ہو گئی تھی؟ ایسا لگ رہا تھا مجھ پر حملہ کرنے والی مخلوق چھلاوا تھی جو اچانک سے آئی اور مجھ پر حملہ کیا اور پھر غائب ہو گئی۔ میرا کسی طاقتور دشمن سے مقابلہ تھا جو چھلاوے کی طرح غائب ہو جانے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ چند دن مجھ میں اتنی ہمت نہ رہی تھی کہ میں رات کے وقت علاقے میں چور کی تلاش جاری رکھ سکوں۔ جب میری طبیعت میں بہتری آئی تو ایک رات پھر چور کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ میں ایک فرد شناس افسر تھا۔ میری ذمہ داری میں یہ بات شامل تھی کہ اس علاقے کے لوگوں کو مویشی چور سے نجات دلاؤں، چور کو جلد سے جلد پکڑ کر جیل بھجوا دوں۔ میں چور کی تلاش میں آبادی سے خاصی دور نکل آیا۔ یہ خیال مجھے اس لیے آیا کہ میں جنگلی جانوروں کو ادھر ادھر بھاگتے دیکھ رہا تھا۔ میں ابھی پلٹ کر لوٹ جانا چاہتا تھا کہ اچانک جھاڑی کے پیچھے مجھے ایسا لگا کہ کوئی چھپا ہوا ہے۔ میں نے ٹارچ روشن کرنے میں دیر نہ کی اور ٹارچ کی روشنی جھاڑیوں پر ڈالی۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ رات کے اس وقت کون جھاڑی کے پیچھے چھپا ہے، کہیں یہ وہ چور ہی نہ ہو جس کی مجھے تلاش ہے۔ میں نے پستول بھی تان لیا تھا تاکہ اس کے حملہ آور ہونے پر فائر کر دوں۔ اچانک جھاڑیوں سے ایک کالا جانور جس کے پورے جسم پر کالے کالے بال تھے، بالکل ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ وہ بنمانس کی نسل سے تعلق رکھنے والا جانور ہے۔ اس کی لمبائی اور چوڑائی دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ اتنا بڑا جانور میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ اس نے مجھے موقع دیے بغیر ہی حملہ کر دیا۔ اس نے میرے جسم پر اپنے 2 ہاتھ مارے تھے، لیکن مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے بھاری بھرکم پتھر مار رہے ہیں اور میں دور جا گرا۔ ٹارچ اور پستول بھی ہاتھ سے چھوٹ گئے تھے۔ میں ابھی اٹھنے بھی نہ پایا تھا کہ وہ پوری سرار مخلوق غائب ہو گئی۔
पुरस्रार मखलूक चाहती तो मुझे दोनों दफ़ा हलाक कर सकती थी, लेकिन वो मुझे धक्का देकर भाग रही थी। इसमें ज़रूर कोई राज था। जब उसे मारना नहीं था फिर हमला करके ज़मीन पर च्युत क्यों कर देती है? ये बात किसी तरह दिमाग में नहीं आ रही थी। ज़मीन से उठकर मैंने इधर उधर तलाश करने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो उस जगह से ऐसे गायब हो गई थी जैसे वहाँ थी ही नहीं। सुबह थाने में जब मैंने असिस्टेंट राशिद से इस बारे में पूछा तो उसने कुछ सोचते हुए पूछा, सर, जब आपको ये महसूस हुआ कि झाड़ियों में कोई है, उस वक्त उस मखलूक ने हमला क्यों नहीं किया? ये बात मेरी भी समझ में नहीं आ रही है। टार्च की रोशनी डालने पर हमला किया। पहली बार जब उसने हमला किया तो टार्च रोशन थी। हाँ, टार्च रोशन थी, मैंने कहा। इसका मतलब है उस मखलूक को रोशनी पसंद नहीं है। जिस तरह गांव में परवरिश पाने वाले जानवर शहर में कुर्बानी के लिए लाते हैं, रात में वो रोशनी देखकर मालिक के हाथ से रस्सी छुड़ाकर इधर उधर भागना शुरू कर देते हैं। वो रोशनी के आदी नहीं होते, इसलिए ऐसा करते हैं। तुम्हारे कहने का मकसद है कि वो पुरस्रार बला टार्च की रोशनी से डरती है। हाँ, मेरा ख्याल ऐसा ही है। इसीलिए वो गांव में रात के वक्त मवेशी उठाकर ले जाती है, वरना दिन में भी आ सकती है। दिन में वो कहीं छुप जाती होगी और रात में खुराक की तलाश में निकलती होगी। हमने उसे मवेशी चुराते नहीं देखा, इसलिए पुरस्रार बला पर इस तरह इल्ज़ाम नहीं लगा सकते। सर, पुलिस का काम शक की बुनियाद पर शुरू होता है। हमें उस पुरस्रार बला पर शक करना होगा, तभी हम उसकी जासूसी करेंगे। वो बोला। मैं उसकी बात पर मुस्कुराकर रह गया। वो बिल्कुल सच कह रहा था। पुलिस का काम शक की बुनियाद पर शुरू होकर मुजरिम की गिरफ्तारी पर जाकर ख़त्म होता है। हमें उस पुरस्रार बला पर शक करके काम का आगाज़ कर देना चाहिए, मैंने कहा। हाँ सर, इस काम में सुस्ती का मुजाहरा नहीं करना चाहिए। जंगलों में कई गार हैं, उन गारों में कोई ना कोई गार उसका पनाहगाह होगा, राशिद ने कहा। जंगल में गार मैंने भी देखे थे, लेकिन मेरा जहन उस तरफ गया ही नहीं था। सर, क्यों ना ये काम आज ही से शुरू कर दिया जाए? हाँ, काम में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। ताख़ीर की कोई माकूल वजह भी नहीं है, मैंने कहा। हम दोनों थाने से निकलकर जंगल में घुस गए। अपनी हिफाजत के लिए असला साथ लेकर आए थे। एक गार में घुसने पर पुरस्रार बला के आसार नजर न आए, अलबत्ता गार के अंदर बदबू बहुत थी। इसका मतलब था जानवर रात में या सख्त धूप से बचने में गार में घुस जाते होंगे। हम दोनों ने मुंह पर रुमाल रख लिए थे और आगे बढ़ते चले गए। गार के अंदर अंधेरा था, ऐसे में टार्च की रोशनी से गार के अंदर का माहौल आसानी से देखा जा सकता था। गार के आखिरी सिरे पर हमें कई खरगोश इधर उधर भागते नजर आए। वो हमें देखकर गार की ज़मीन में बनाए बिलों में घुस गए। यहाँ उन खरगोशों का बसेरा है, जब ये गार में बदबू बहुत ज़्यादा है, मैंने कहा। सर, ये जानवर देखने में बहुत खूबसूरत है। लोग इनको पालना भी चाहते हैं, लेकिन इसके पेशाब में बहुत बदबू तेज़ आती है, इसलिए शहरों में इनको नहीं पाला जाता है, राशिद ने कहा। उस गार से निकलकर हम दूसरे, तीसरे, चौथे गर्ज कई गारों में गए, लेकिन ऐसा कोई सबूत नहीं मिल सका कि जिसकी बिना पर हम कह सकते कि इस गार में वो पुरस्रार बला रहती है। वापसी पर एक आखिरी गार रह गया था। हम उस गार में घुस गए। उस गार में मवेशियों के खाने से बच जाने वाले सर और दीगर जिस्म के आज़ा पड़े थे और कसरत से पड़े थे। इसमें अब कोई शक बाकी नहीं रहा था कि गांव के चुराए गए मवेशी इस गार में लाकर खाए गए हैं। देख लें सर, शक करने का कुछ फ़ायदा हो गया है, राशिद ने कहा। हाँ भाई, तुम ठीक कह रहे हो। इसका मतलब है वो पुरस्रार बला भी इसी गार में है। हमें संभल कर एक एक कदम आगे बढ़ाना होगा, मैंने कहा। ठीक है सर, मैं होशियार और चौकन्ना हूँ, राशिद ने कहा। हम दोनों गार के आखिर तक चले गए थे, लेकिन पुरस्रार बला का कुछ पता नहीं था। जब उस बला का यही ठिकाना है, फिर उसे यहाँ पर ही होना चाहिए, मैंने कहा। ऐसा भी हो सकता है वो रहती कहीं और हो और मवेशी खाने के लिए ये जगह इस्तेमाल करती हो। गोश्त बच जाने पर वो दूसरे दिन आकर खा लेती होगी। कहीं और रहने का मतलब है कि उसके साथ उस जैसी कई और पुरस्रार बलाएं भी होंगी। हाँ, ऐसा मुमकिन है, राशिद ने कहा। दिन भर हम दोनों ने उस पुरस्रार बला को ढूंढा, लेकिन कामयाबी न मिल सकी। हम दोनों वापस थाने आ गए। हमें इस हद तक कामयाबी हासिल हो गई थी कि हमने वो जगह देख ली थी जहां गांव के मवेशियों को खाया जाता था। राशिद, तुम अपने सिपाहियों के जरिए ये पैगाम पहुंचा दो, जैसे ही रात में किसी का मवेशी चोरी हो थाने को इत्तला कर दी जाए। ठीक है सर, मैं ये पैगाम अभी भिजवा देता हूँ, राशिद ने कहा। चंद दिन तक गांव में कोई मवेशी चोरी नहीं हुआ।
गांव वालों ने भी अब इत्मीनान का सांस लिया था कि उनके मवेशी चोरी होना बंद हो गए हैं। एक रात हम दोनों जंगल में ही थे कि दूर से उस बला को आते हुए देख लिया। उसके मुंह में एक बकरी का बच्चा दबा हुआ था। मैंने अपने साथी को टार्च बुझाने का इशारा किया और एक झाड़ी की ओट लेकर बैठ गए। उसका रुख हमारी ही तरफ था। मैंने उसके सर का निशाना ले लिया था। वो जैसे ही नजदीक आई, मैंने गोली चला दी। उस बला के मुंह से एक जोरदार चीख निकली और वो वहीं ढेर हो गई। हकीकत तो यह है कि कुछ देर तक हमारी इतनी हिम्मत ना हुई कि उस बला के करीब जा सकें। जब अच्छी तरह इत्मीनान हो गया कि वो पुरस्रार बला वाकई मर चुकी है, उसका बदन बेहिस और बेहरकत हो गया है, उसके करीब गए। उसे अच्छी तरह हिला जुला कर देखा। हालांकि उसका भेजा उड़ चुका था, फिर भी उस बला से खौफ आ रहा था। मैंने और मेरे साथी ने उसकी दोनों पिछली टांगों को पकड़ा और गांव का रुख किया। उसे घसीटते हुए जंगल से गांव में ले आए। सुबह होने पर गांव में पुरस्रार बला की हलाकत की खबर पहुंच चुकी थी। लोग उस बला को देखने आ रहे थे और उस बला को हैरत से देख रहे थे जिसने गांव के लोगों को परेशान करके रख दिया था। मैंने उस बला से निजात दिला दी थी। वो बला बहुत ताकतवर थी, लेकिन रोशनी से बहुत डरती थी, इसलिए रोशनी देखते ही बेकाबू हो जाती थी और रोशनी दिखाने वाले पर बेख्तियार हमला कर देती थी। मैंने उसकी इस कमजोरी से फ़ायदा उठाया और बला को ख़त्म करने में कामयाब हो गया। मेरे इस कारनामे से गांव के लोग बहुत खुश थे और मेरी सच्चे दिल से इज्जत करने लगे थे। जब तक मैं सईदपुर में रहा, फिर कोई उस पुरस्रार डरावनी बला जैसी कोई मखलूक नज़र न आई। इसका मतलब था कि इस इलाके में एक ही पुरस्रार बला थी जो मेरे हाथों मारी गई थी। खास एपिसोड की तीसरी कहानी। रात का न जाने वो कौन सा पहर था जब मेरी आंख खुली थी। मैं दोबारा सोने की कोशिश करने लगा। मुझे प्यास भी नहीं लग रही थी, जो मैं समझता कि प्यास की वजह से आंख खुली है। वो एक अजीब सा एहसास था जिसके बायस मेरी आंख खुल गई। मैं नींद गुनूदगी की हालत में था। अचानक मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कमरे में बैक वक्त कई सांप फुंकार रहे हों। सांपों की कमरों में मौजूदगी ने मुझे खौफजदा कर दिया। कमरे में जीरो का बल्ब जल रहा था, जिसके बायस कमरे में रोशनी इतनी थी मैं अच्छी तरह देख सकता था। सबसे पहले मैंने बेड के नीचे देखा। वहाँ कोई सांप ना था, लेकिन कमरे में सांपों के फुंकारने की आवाज़ें मुसलसल सुनाई दे रही थी। उनकी आवाज़ों से मुझे महसूस हो रहा था कि सांप कमरे में ही हैं। मैं खौफजदा हालत में बिस्तर से नीचे उतरा और पूरे कमरे को देख डाला। एक भी सांप कमरे से ना मिला। कमाल है, एक भी सांप कमरे में नहीं है और सांपों की फुंकार की आवाज़ें सुनाई दे रही हैं। मैंने खुद कलामी की। ज़मीन से मैंने कान लगाए कि ये आवाज़ें मुझे क्यों सुनाई दे रही हैं। ज़मीन के अंदर से सांपों के फुंकारने की आवाज़ें आ रही थी। दिन में मुझे ये आवाज़ें सुनाई ना देती थी, लेकिन इस वक्त रात में सन्नाटे की वजह से साफ सुनाई दे रही थी। बेख्तियार मैंने ज़मीन को हाथ से थपथपाया। ऐसा करने पर मुझे बिल्कुल भी महसूस नहीं हुआ कि अंदर से खोखली है। खला होने की सूरत में ये मुमकिन था कि कमरे के नीचे तहखाना हो और तहखाना सांपों की आमाजगा बन गया हो। मैं जिस मकान में था, ये मकान गुज़िश्ता दिनों मैंने ख़रीदा था। मैं इस इलाके में अजनबी था। मैं फ़ौज से रिटायर्ड हुआ था। अपनी जमा पूंजी से मैंने ये मकान ख़रीद लिया था। इस इलाके के लोगों को जब पता चला कि मैं ये मकान ख़रीदना चाहता हूँ, उन लोगों ने मुझे ये मकान ख़रीदने से मना कर दिया। इस मकान में ऐसी क्या बात है जो मैं इसे ना ख़रीदूँ? मैंने पूछा। इस मकान में ख़तरनाक किस्म का आसेब है जो किसी को घर में नहीं रहने देता। एक आदमी जिसका नाम जुम्मन था वो बोला। आसेब को क्या तकलीफ़ है जो इंसानों को रहने नहीं देता? मैंने पूछा। इलियास भाई, हमने सुना है कि इस मकान में मालिक मकान ने अपनी बीवी बच्चों को कत्ल कर दिया था और ख़ुद ना जाने कहाँ गायब हो गया था। पुलिस ने उसे बहुत तलाश करने की कोशिश की, लेकिन कामयाबी ना हो सकी। जुम्मन ने बताया। ये बात तुम लोगों को कैसे मालूम हुई कि यह मकान आसेब ज़दा है? इस मकान में जो भी रहने आता है वो एक हफ्ते से ज़्यादा नहीं ठहरता और भाग जाता है, अब्दुल कादिर ने बताया। इस मकान में आसेब कैसे आ गया? मैंने पूछा। हम अपने बड़ों से सुनते आ रहे हैं कि इस घर में एक साहब रहते थे। उसने अपनी बीवी बच्चों को कत्ल कर दिया था और ख़ुद पुलिस के डर खौफ से घबराकर कहीं दूर निकल गया था। उसे फिर गांव के किसी शख्स ने नहीं देखा था। साबिर ने तफसील बताई। बिल्कुल इलियास भाई, ऐसा ही हुआ था। उस दिन से इस मकान में कोई नहीं रह सकता है। अगर कोई रहने की कोशिश भी करे तो आसेब उसे डरा कर भगा देते हैं।
ہم سب کا یہی خیال ہے، اس شخص کے بیوی بچے قتل ہو جانے پر انسانوں کے دشمن بن گئے ہیں اور ان کو یہ برداشت نہیں ہے کہ یہاں کوئی رہے، اس لیے جو بھی یہاں آتا ہے چند دن سے زیادہ نہیں رہتا، یاسین نے بتایا۔ میں اکیلا آدمی ہوں، اس لحاظ سے تم بتاؤ آصف میرے ساتھ کیا کرے گا؟ میں نے پوچھا۔ کہ تمہارے بیوی بچے نہیں ہیں؟ جمن چونک کر بولا۔ میں نے شادی ہی نہیں کی۔ اچھا یہ بات ہے، عبد القادر نے کہا۔ میرا خیال ہے آصف مجھے کچھ نہیں کہے گا، میں اکیلا ہوں، ورنہ وہ مجھے کہہ سکتا ہے کہ اپنے بیوی بچوں کو قتل کر دو۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ میری بات سن کر وہ سوچ میں پڑ گئے۔ کچھ دیر خاموش رہ کر وہ بولے، یہ بھی ممکن ہے آصف تمہارا گلا گھونٹ کر مار دے۔ دیکھا جائے گا، میں ایسی نوبت ہی نہیں آنے دوں گا۔ ان سے دوستی کر لوں گا اور ان کو بتاؤں گا کہ میں نے اپنی زندگی میں جو کچھ کمایا ہے اس مکان کو خریدنے پر لگا دیا ہے، اس لیے مجھے تنگ نہ کرو۔ آصف تمہاری بات سمجھ جائے گا؟ جمن نے معصومیت سے پوچھا۔ دیکھا جائے گا، میں نے کہا۔ میری ساری زندگی فوج کی نوکری کرتے گزری تھی۔ میں کبھی جنگلوں، صحرا، غرض ڈیوٹی کے دوران ہر جگہ رہا تھا، اس لیے میرے ذہن سے ڈر خوف نکل گیا تھا۔ میں اکیلا جنگلوں میں رات بسر کر لینے کا عادی سا تھا، جیسے بھی حالات ہوں ان سے نمٹنے کی مہارت رکھتا تھا۔ آصف پر میں بالکل بھی یقین نہیں رکھتا تھا، یہی وجہ تھی میں ان کی باتوں کا کوئی نوٹس نہیں لے رہا تھا۔ ویسے بھی اتنی کم قیمت میں اس سے اچھا مکان مجھے مل نہیں سکتا تھا۔ رات میں سانپوں کی پھنکار نے مجھے سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ یہ مکان آصف زدہ ہے، جس کے پاس یہ مکان تھا اس نے مکان کے سودے کے وقت صاف صاف کہہ دیا تھا وہ مجھ سے لی رقم کسی صورت واپس نہیں کرے گا۔ میں نے بھی اس بات کا اسے یقین دلایا تھا کہ میں یہ مکان واپس نہیں کروں گا۔ میں نے لائٹ جلائی اور مکان کے دیگر کمروں کو اچھی طرح سے چیک کیا۔ کسی بھی کمرے میں مجھے ایسا سراغ نہیں ملا تھا کہ جس سے پتہ چلے کہ مکان کے نیچے تہخانہ ہے۔ میرا ارادہ یہ تھا کہ اس مکان کی بیٹھک میں خود رہوں گا اور باقی حصہ کرائے پر دے دوں گا۔ اس طرح کرائے کی مد میں جو رقم آئے گی وہ میرے گزارے کے لیے کافی ہوگی۔ اس مکان میں آصف ہونے کی صورت میں کوئی بھی کرایہ دار اس مکان میں رہنا پسند نہیں کرے گا۔ مجھے اپنی جلد بازی پر اب بہت غصہ آ رہا تھا۔ میرا خود سے زیادہ اعتماد میرے جمع پونجی کو لے ڈوبا تھا۔ پینشن سے جو رقم ملتی تھی اس میں گزارا کرنا مشکل ہو جائے گا۔ رات جیسے تیسے کر کے گزر گئی۔ صبح ہونے پر میں نے دیواروں اور کمروں کی زمین کو تھپ تھپایا کہ ہو سکتا ہے مکان کے کسی کمرے میں تہخانہ ہو اور اس کے اندر جانے کا راستہ مل جائے۔ بہت کوشش کے باوجود میں مکان میں تہخانہ یا اس میں تہخانے کا راستہ تلاش کرنے میں ناکام رہا۔ علاقے کے لوگوں کے سامنے میں خود کو بہت بہادر ظاہر کر رہا تھا۔ اب کیسے ان سے کہتا کہ میں آصف سے خوفزدہ ہو گیا ہوں اور یہ مکان فروخت کر کے جان چھڑانا چاہتا ہوں۔ میری جمع پونجی مالک مکان سے دلا دو یا مکان فروخت کرا دو، میں کسی اور علاقے میں چلا جاؤں گا، لیکن اس آصف زدہ مکان میں کسی صورت نہیں رہوں گا۔ دوپہر میں کھانا کھا کر مجھے نیند آ گئی۔ رات کی نیند تھی، اس لیے دن میں سو گیا تھا۔ مجھے دن میں سونے کی عادت نہیں تھی، البتہ کچھ دیر آرام کرنے کو لیٹ جاتا تھا، مگر سوتا کبھی نہیں تھا۔ دن میں سونے کا یہ نقصان ہے، باقی بچ جانے والا آدھا دن پورا ہو جاتا ہے۔ آنکھ کھلنے پر میں نے دیکھا رات ہو چکی تھی۔ میں بھرپور نیند لے کر بیدار ہوا تھا۔ رات کا کھانا کھایا اور ٹی وی چلا دیا۔ ٹی وی پر میری پسند کے پروگرام نہیں آ رہے تھے، اس لیے جلد بور ہو گیا اور میں نے ٹی وی بند کر دیا۔ میں اس علاقے میں نووارد تھا، اس لیے علاقے میں ابھی کسی سے دوستی نہیں ہوئی تھی، ورنہ ان کو بلا کر رات والے معاملے پر بات چیت کر لیتا۔ ہو سکتا ہے ان کے منہ سے کوئی قیمتی مشورہ نکل جاتا جو میرے لیے کارآمد ہوتا۔ دروازے پر اچانک دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھول دیا۔ میرے سامنے جمن کھڑا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر بولا۔ میں نے سوچا کہ صاحب گھر میں اکیلے بور ہو رہے ہوں گے، اس لیے کچھ دیر کو بوریت دور کراؤں۔ اچھا کیا تم آ گئے، میں واقعی اس وقت بہت بور ہو رہا تھا، میں نے کہا۔ وہ مکان کے اندر چلا آیا۔ رات کیسی گزری؟ اس نے پوچھا۔ کچھ سو کر گزری، کچھ جاگ کر، میں نے کہا۔ نئی جگہ پر جلدی سے نیند نہیں آتی۔ یہ بات نہیں ہے جمن، فوج میں رہ کر مجھے ہر جگہ سونے کی عادت پڑ گئی ہے۔ پھر کیا بات ہے؟ رات مجھے سوتے میں ایسا محسوس ہوا کہ کمرے میں سانپ گھوم رہے ہیں۔ روشنی تیز کر کے بھی کمرے میں کچھ نظر نہ آیا۔ کبھی کبھی انسان کو ویسے ہی وہم ہو جاتا ہے، ایسا ممکن نہیں کمرے میں سانپ ہوں اور وہ نظر نہیں آئے۔ مجھے وہم نہیں ہوا۔ میرے نیند سے جاگنے پر سانپوں کی پھنکار سنائی دے رہی تھی۔ میں نے اسے یقین دلانے کی پوری کوشش کی۔ وہ میری بات ماننے کے لیے تیار نہ تھا، اس لیے
میں نے رات اسے اپنے مکان پر گزارنے کو تیار کر لیا۔ میں دن بھر سوتا رہا تھا، اس لیے رات کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں بستر پر ادھر ادھر کروٹیں بدلتا رہا۔ جمن بستر پر لیٹتے ہی سو گیا۔ اس کے کمرے میں خراٹوں کی آواز گونج رہی تھی۔ آدھی رات گزرنے پر مجھے محسوس ہوا کمرے میں سانپ پھنکار رہے ہیں۔ میں سوچتا ہی رہا کہ جمن کو جگا دوں تاکہ وہ اپنے کانوں سے خود سانپوں کے پھنکارنے کی آواز سن لے۔ اچانک خود ہی جمن اٹھ کر بیٹھ گیا اور مجھ سے پوچھنے لگا، یہ سانپوں کے پھنکارنے کی آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں؟ مجھے خود نہیں پتا، میں نے لاپرواہی سے کہا۔ آؤ چل کر دیکھتے ہیں کہ یہ آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں، جمن نے کہا۔ مجھے جمن کی اس بہادری پر بڑی حیرت ہوئی۔ وہ مجھے آصف سے ڈرا رہا تھا اور اب خود سانپوں کی تلاش کرنا چاہتا تھا۔ دیکھو جمن، تم ڈر مت جانا، میں ڈرنے والوں میں سے نہیں ہوں، مجھے اپنے ساتھ ساتھ پائیں گے، جمن نے کہا۔ ہم دونوں نے مکان میں سانپوں کی تلاش شروع کر دی۔ کسی بھی کمرے میں ہمیں سانپوں کے بارے میں کوئی سراغ نہ مل سکا۔ صحن میں تہہ خانے کی تلاش میں اچانک میری نظر دیوار پر پڑی۔ دیوار میں ایک بڑا سا سوراخ تھا جس میں سیاہ ناگ کی دم نظر آئی۔ دم نظر آنے کا مطلب تھا دیوار میں اس ناگ کا بل تھا۔ اس وقت ایک کالا ناگ نظر آ رہا تھا، لیکن جس طرح اس مکان میں سانپوں کی پھنکاریں سنائی دیتی تھی اس سے لگتا تھا اس مکان میں ایک سے زائد سانپ ہیں۔ رات کا وقت تھا، اس ناگ سے چھیڑ چھاڑ کرنا ہمارے لیے پریشانی کا سبب بن جاتا۔ جمن کو سانپ دکھا کر میں کمرے کے اندر لے آیا۔ وہ اس کامیابی پر خوش دکھائی دے رہا تھا۔ اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ اس مکان میں سانپ ہیں، جمن نے کہا۔ ابھی ایک سانپ نظر آیا ہے، اس مکان میں کئی اور بھی سانپ ہیں، ان کو بھی تلاش کرنا ہوگا، میں نے کہا۔ ہمیں ان سانپوں کو تلاش کرنے کی ضرورت ہی نہیں، جمن بولا۔ وہ کیوں؟ سانپوں سے چھیڑ چھاڑ کرنا ہمارے لیے ٹھیک نہیں، وہ ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ پھر ان سے کیسے جان چھوٹے گی، میں نے پوچھا۔ جس کا کام اسی کو سانجھے۔ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ یہ کام سپیروں کا ہے، وہ ان کو آسانی سے قابو کر سکتے ہیں۔ تمہاری نظر میں کوئی سپیرا ہے؟ ہاشم میرا اچھا دوست ہونے کے ساتھ ساتھ اچھا سپیرا بھی ہے۔ وہ خطرناک سانپوں کو بھی اس آسانی سے قابو کر لیتا ہے جیسے یہ کوئی بات ہی نہیں۔ تم صبح ہی ہاشم سپیروں کو بلا کر لے آؤ۔ تم بے فکر ہو جاؤ، میں صبح ہونے پر ہاشم کو لے آؤں گا، وہ خود بین بجا کر ان سانپوں کو پکڑ لے گا، جمن نے کہا۔ ان سانپوں کو پکڑنا بہت ضروری ہو گیا ہے، ورنہ یہ سانپ مجھے کسی بھی وقت نقصان پہنچا سکتے ہیں، میں نے کہا۔ صبح کے وقت وعدے کے مطابق جمن اپنے دوست ہاشم سپیرے کو لے آیا۔ اس نے اپنی بین بجانی شروع کر دی۔ اس کے بین بجانے پر ایک ایک کر کے 15 سانپ نکل کر آئے تھے، جن کو وہ پکڑ پکڑ کر اپنی ٹوکری میں بند کر رہا تھا۔ جب سانپ آنا بند ہوئے تو اس نے اطمینان کا سانس لیا۔ لگتا ہے ان سانپوں کا پورا خاندان یہاں بسیرا کیے ہوئے ہے، ہاشم سپیرے نے کہا۔ کیا یہاں اور بھی سانپ ہو سکتے ہیں، میں نے پوچھا۔ اس وقت جو سانپ یہاں تھے وہ میں نے پکڑ لیے ہیں۔ یہاں سے اگر کوئی سانپ گیا ہوا ہے تو اسے بعد میں پکڑ لوں گا۔ میں ہر ہفتے آؤں گا اور ایک دن بین بجایا کروں گا۔ جو بچ گئے ہیں ان کو بھی قابو کر لوں گا، ہاشم سپیرے نے کہا۔ ہاشم سپیرے کی محنت سے باقی بچ جانے والے 4 سانپ بھی پکڑے گئے تھے۔ اب گھر میں سکون ہو گیا تھا۔ میں رات میں سکون کی نیند سونے لگا تھا۔ میں نے اس مکان میں جو سانپوں کے بل تھے ان کو بند کر دیا تھا۔ ایک ماہ گزر جانے پر علاقہ مکین مجھے حیرت سے دیکھنے لگے تھے کہ آصف مجھے کچھ کیوں نہیں کر رہا ہے۔ ان کو اس بات پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس مکان سے اتنی تعداد میں سانپ پکڑے گئے ہیں۔ مکان میں وہ واحد بل تھا جس کی مدد سے سانپ زمین کے اندر موجود بلوں میں جا کر بسیرا کیے ہوئے تھے۔ یہ بل کمروں کے نیچے تک گئے ہوئے تھے۔ اس رات اتفاق تھا کہ میں نے دیوار میں سانپ کا بل دیکھ لیا تھا اور سارے سانپ پکڑے گئے تھے۔ چند ماہ گزر جانے پر لوگوں کو یقین آ گیا تھا کہ واقعی اس مکان میں آصف نہیں سانپوں کا مسکن تھا، اور ان کی پھنکاریں سن کر لوگ سمجھتے تھے کہ یہاں آصف ہے۔ میں نے لوگوں کا اعتماد بحال ہو جانے پر مکان ایک فیملی کو کرائے پر دے دیا اور خود بیٹھک میں رہنے لگا تھا۔ پینشن اور کرائے کی مد میں آمدنی سے میرا گزر بسر اچھا ہونے لگا تھا۔ خاص ایپیسوڈ کی چوتھی اور آخری کہانی۔ وہ ایک چیل تھی جو درخت کی شاخ پر بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھیں چمک رہی تھی جیسے تیز پاور بلب جل رہے ہوں۔ شرمین چھت پر سو رہی تھی۔ گرمی کے دن تھے۔ حیدرآباد کے علاقے پھلیلی پار مسلم ٹاؤن میں گرمیوں کے دنوں میں اکثریت میں لوگ گھروں کی چھت پر سوتے ہیں۔ سخت گرمیوں کے دنوں میں کمروں میں سخت حبس ہوتا ہے، جس کے سبب
سکون کی نیند نہیں آتی۔ اس کے برعکس چھتوں پر ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کا راج ہوتا ہے۔ ٹھنڈی ہوائیں انسانی جسم کو ٹھنڈا کر دیتی ہیں۔ چھت پر سونے والے کو جسم ٹھنڈا ہونے پر سکون کی نیند آ جاتی ہے۔ صبح ہونے پر وہ سونے والا پرسکون نیند لے کر بیدار ہوتا ہے۔ شرمین اور اس کے گھر والے چھت پر بستر لگائے سو رہے تھے۔ اچانک شرمین کی آنکھ کھل گئی۔ اسے محسوس ہوا کہ کوئی اسے گھور رہا ہے۔ بے اختیار اس کی نظر درخت کی طرف چلی گئی۔ یہ ایک پیپل کا درخت تھا جو خاصا قداور درخت تھا۔ اس کی شاخیں دور دور تک پھیلی ہوئی تھی۔ شرمین کے گھر کے برابر خالی پلاٹ میں یہ بہت پرانا درخت تھا۔ اس کی پیدائش سے بھی بہت پرانا درخت تھا۔ شرمین کو محسوس ہوا کہ وہ چیل غصے سے اسے گھور رہی ہے۔ اچانک چیل کا چہرہ اور خوفناک ہوتا چلا گیا۔ چیل کا چہرہ اتنا خوفناک ہو گیا کہ ڈر و خوف کے مارے شرمین کی چیخ نکل گئی۔ اس کی چیخ اتنی زوردار تھی کہ سارے گھر والے اس کی چیخ پر جاگ اٹھے۔ شرمین کیا ہوا؟ کیا کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ لیا؟ ابو اور یاسر نے پوچھا۔ میں نے کوئی خواب نہیں دیکھا۔ شرمین خوف سے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ تم اتنی زور سے کیوں چیخی تھی اور تم تھر تھر کیوں کانپ رہی ہو؟ امی فرخندہ نے پوچھا۔ امی، وہ چیل، وہ مشکل سے بولی۔ چیل؟ کہاں ہے چیل؟ ابو نے سامنے درخت کی طرف دیکھا۔ درخت پر چیل کا نام و نشان نہ تھا۔ سب کو حیرت ہو رہی تھی کہ درخت پر کہیں بھی چیل نہیں ہے اور چیل سے خوفزدہ ہو رہی ہے۔ ابھی ابھی وہ درخت پر بیٹھی تھی۔ شرمین نے کہا، کمال ہے شرمین بیٹی، تم بھی بچوں کی طرح پرندوں کو دیکھ کر ڈر جاتی ہو۔ پرندے درختوں پر بسیرا نہ کریں تو پھر کہاں کریں گے؟ ابو نے پوچھا۔ ابو، وہ بہت خطرناک چڑیل ہے۔ خطرناک چڑیل؟ لیکن ابھی تم نے کہا تھا کہ چیل تھی۔ وہ چیل خطرناک چڑیل کیسے ہو گئی؟ وہ کوئی عام چیل نہیں ہے۔ اس کی آنکھیں سرخ انگارہ لگ رہی تھی اور میرے دیکھنے پر اس کا چہرہ خوفناک ہوتا چلا گیا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ چیل نہیں، کوئی بری آتما یا چڑیل ہے جو چیل کے روپ میں آتی ہے۔ وہ بری آتما نہیں ہے، ورنہ اتنے عرصے میں وہ تمہیں ضرور کوئی نقصان پہنچا دیتی۔ ابو نے کہا، ہاں بیٹی، تمہارے ابو ٹھیک کہہ رہے ہیں، بری آتمائیں انسان کو لازمی نقصان پہنچاتی ہیں۔ امی جان نے کہا۔ امی جان، وہ بری آتما ہے۔ عام چیل کی آنکھیں اتنی تیز روشن نہیں ہوتی، دیکھتے ہی دیکھتے اس کا چہرہ خوفناک بننا شروع ہو جاتا ہے، شرمین نے بتایا۔ شرمین، تم کتنے عرصے سے اس چیل کو دیکھ رہی ہو؟ ابو نے پوچھا۔ میں کئی سال سے دیکھ رہی ہوں۔ یہ روز نظر نہیں آتی، کبھی کبھی آتی ہے۔ میری جیسے ہی چیخ نکلتی ہے تو فوراً سے اڑ جاتی ہے، شرمین نے بتایا۔ تمہیں اس نے کبھی نقصان پہنچانے کی کوشش کی یا نقصان پہنچایا ہے؟ یہ بھی توجہ طلب بات ہے۔ چیل نے نقصان نہیں پہنچایا لیکن نقصان پہنچا سکتی ہے، شرمین نے کہا۔ ابو اس کی بات سن کر سوچ میں پڑ گئے تھے۔ کئی سال قبل جب چیل شرمین کو نظر آئی تھی، وہ چیخ مار کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ گھر کے سبھی افراد چھت پر موجود تھے۔ اسے جھنجھوڑنے پر بھی وہ نیم غشی کے عالم میں بڑبڑا رہی تھی۔ وہ کیا کہہ رہی تھی کسی کے کچھ پلے نہیں پڑ رہا تھا اور وہ پھر سے بے ہوش ہو گئی تھی۔ فوراً ہی شرمین کو اسپتال لے جایا گیا۔ اس کا فوری علاج شروع ہو گیا۔ اسے ہوش آتا اور بے ہوش ہو جاتی۔ یہ کیفیت ایک ہفتے تک رہتی۔ طبیعت ٹھیک ہو جانے پر اسے گھر لے آئے۔ ڈاکٹر سے پوچھنے پر یہی معلوم ہو سکا تھا کہ اسے نروس بریک ڈاؤن ہوا ہے اور اس سے کچھ عرصے ایسی بات نہ کی جائے جس سے دوبارہ اس کی یہی حالت ہو جائے۔ احتیاطاً کئی ماہ شرمین کو چھت پر سلانے کی بجائے کمرے میں سلایا گیا۔ شرمین کی طبیعت بہتر ہو جانے پر وہ پھر سے چھت پر سونے لگی تھی۔ چیل کو دیکھ کر وہ اب بھی کبھی کبھار ڈر جاتی تھی، مگر اس کی اب وہ حالت نہیں ہوتی تھی جو پہلی دفعہ ہوئی تھی۔ آج پھر اس کے ڈر جانے پر یاسر نے اس مسئلے کا حل نکالنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ اب تک یہی سمجھ رہے تھے کہ شرمین سوتے میں کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ کر ڈر جاتی ہے۔ شرمین اس بات پر بضد تھی کہ وہ خواب نہیں دیکھتی، بلکہ یہ حقیقت ہے کہ کوئی بری آتما یا چڑیل اسے چیل کے روپ میں آ کر ڈراتی ہے اور وہ کسی دن نقصان پہنچا کر دم لے گی۔ یاسر نے جب اپنے دوستوں سے اس بارے میں مشورہ کیا، ان کا بھی یہی مشورہ تھا کہ حقیقت میں یہ کوئی بری آتما ہی ہے اور اسے شرمین کو کسی عامل کو دکھانا چاہیے۔ وہ کسی عامل کو جانتے نہیں تھے، اس لیے وہ سوچ میں پڑ گئے کہ شرمین کو کس عامل کے پاس لے کر جائیں۔ شام کا وقت تھا۔ یاسر صحن میں شام کے اخبار کا مطالعہ کر رہا تھا۔ شرمین نے زوردار چیخ ماری۔ یاسر نے گھبرا کر آواز کی سمت دیکھا۔ شرمین کا چہرہ خوف سے فاق تھا۔ وہ سخت گھبرائی ہوئی تھی۔
अब्बू को अपनी जानिब मुतवज्जो पाकर उसने दीवार पर बैठी एक चील की तरफ इशारा किया। वो एक आम सी चील थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि शर्मीन उसे देखकर इतनी खौफजदा क्यों हो गई है। अब्बू देख लो, उस चील का चेहरा कितना खौफनाक चेहरा है और आंखें किस कदर रोशन हैं, शर्मीन ने कहा। अब्बू कभी चील को देख रहे थे, कभी शर्मीन को। उनकी समझ में ये बात नहीं आ रही थी कि वो आम सी चील शर्मीन को इस कदर खौफनाक क्यों नज़र आ रही है, जबकि वो एक आम सी चील थी। उससे डरना फजूल सी बात थी। अब्बू ने जब चील के पास जाकर डराया तो वो एकदम से उड़ गई। लो भाई, ये खौफनाक चुड़ैल उड़ गई, अब्बू मुस्कुराते हुए बोले। हाँ, उड़ गई है, मुझे शक है ये फिर आएगी, शर्मीन ने कहा। कोई फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, मैं फिर इस चील को उड़ा दूंगा, तुम इस चील से बिल्कुल नहीं घबराओ, अब्बू ने कहा। यह बात शर्मीन से उन्होंने ज़रूर कर दी थी, लेकिन वो दिल ही दिल में खौफजदा हो गए थे। वो आसेब और भूत प्रेत के वाक़यात पर यकीन नहीं रखते थे। उनके सामने इस तरह के वाक़यात अगर कोई सुनाता तो वो उसे झिड़क देते और कहते कि जिन्नात को अब यही काम रह गया है कि वो इंसानों को तंग करें। मस्जिद में नमाज पढ़कर वो मस्जिद के पेश इमाम अमीरुद्दीन के पास पहुंच गए और शर्मीन के बारे में बताया कि वो किस तरह चील को देखकर खौफजदा हो जाती है और वो चील को बुरी आत्मा समझती है। यासिर मियाँ, बात यह है कि इस दुनिया में हमसे ज़्यादा जिन्नात हैं। ये ऐसे मकामात पर रहते हैं जहाँ इंसानी आबादी ना हो, मगर इनमें कुछ शरीर किस्म के जिन्नात भी होते हैं जो इंसानी आबादियों में रहते हैं और इंसानों को तंग भी करते हैं, बहाने से परेशान करते हैं। इस अमल से उन्हें बड़ी खुशी होती है। इंसान जिन्नात को तंग नहीं करते, फिर भी ये इंसानों को क्यों तंग करते हैं, यासिर ने पूछा। हम इंसानों में भी शरीर किस्म के लोग होते हैं, वो क्यों अपने करीबी लोगों को तंग करते हैं? जाहिर सी बात है, उन्हें कोई खुशी होती है तभी ऐसा करते हैं। इस तरह जिन्नात भी इंसानों को तंग करके खुश हो जाते हैं। तुमने घर में अक्सर महसूस किया होगा कि तुमने कोई चीज़ किसी जगह रखी लेकिन वो उस मकाम पर नहीं मिलती। खूब तलाश करने पर वो चीज़ वहीं पर मिल जाती है। कभी वो चीज़ किसी दूसरी जगह से मिलती है। ऐसा होता है ना? हाँ, ऐसा हो जाता है, यासिर ने इकरार में सर हिलाया। हम मतलूबा चीज़ की तलाश में परेशान होते हैं, लेकिन शरीर जिन हमें परेशान देखकर खुशी महसूस करते हैं, पेश इमाम अमीरुद्दीन ने कहा। अब मैं क्या करूं? डॉक्टर जफ़र ने कहा। पेश इमाम साहब ने इस्तिखारा किया था। उनकी समझ में नहीं आया कि शर्मीन बेटी के साथ क्या मसला है। यासिर ने कहा, जो पेचीदा किस्म के मसले होते हैं वो मेरे पास भेज देते हैं। वो ये बात समझ गए थे कि उनका इस आसेब से निमटना आसान नहीं है और मैं चिल्ले की मदद से इस मसले पर आसानी से काबू पा लूँगा, इसलिए तुम्हें मेरे पास भेज दिया जाए। मैं समझ गया, इसीलिए पेश इमाम साहब ने मुझे यहाँ भेजा है, यासिर ने कहा। उस आसेब के असरात पीपल के दरख्त पर हैं, या यूँ कह लें उस दरख्त पर आसेब का बसेरा है और मुझे अपनी पढ़ाई के ज़ोर पर उस आसेब को दरख्त से भगाना है। इस काम के लिए मैं 1 हफ्ते बाद तुम्हारे घर आऊँगा, डॉक्टर जफ़र ने कहा। ठीक है डॉक्टर साहब, जैसे आप बेहतर समझें। शर्मीन बेटी का इलाज करें, मगर उस आसेब से छुटकारा दिला दें, यासिर ने कहा। मैं तुम्हारे घर जुम्मे के दिन शाम में आ जाऊँगा। तुम मेरे पास बुध के दिन अकेले आ जाना, कुछ सामान मंगवाना है आसेब को भगाने के लिए, डॉक्टर जफ़र ने कहा। मैं वो सामान भी ला दूंगा, यासिर ने कहा। 1 हफ्ता गुजर जाने पर डॉक्टर जफ़र जुम्मे के दिन यासिर के घर पहुंच गए। रात की तारीकी शाम के उजाले को अपनी बाहों में समेट रही थी। डॉक्टर यासिर छत पर बैठ गए। उनके हाथ में तस्बीह थी और दूसरे हाथ में एक गन थी। शर्मीन जब अब्बू के साथ छत पर आई, वो ये मंजर हैरत से देखने लगी। वो सोच रही थी कि डॉक्टर जफ़र इस गिरा का क्या करेंगे। तस्बीह पढ़ते हुए डॉक्टर जफ़र शर्मीन से मुखातिब हुए। शर्मीन बेटी, मैं तस्बीह पढ़ रहा हूँ, जैसे वो खौफनाक चील तुम्हें दरख्त पर नजर आए मुझे इशारा कर देना। ठीक है, शर्मीन ने यह कहते हुए जैसे ही दरख्त की तरफ देखा, उसकी चीख निकल गई। क्या यही वो चील है? डॉक्टर जफ़र ने दरख्त पर बैठी चील की तरफ देखकर कहा। हाँ, यही वो खौफनाक चील है। यह अभी कुछ देर में खौफनाक चील का रूप धार लेगी, शर्मीन ने बताया। वो चील भी उनकी तरफ देख रही थी। ठीक है, जब यह खौफनाक चील का रूप धार ले मुझे बता देना, डॉक्टर जफ़र ने कहा। चंद मिनट गुजरने पर शर्मीन चीखी। चील ने रूप बदल लिया है। उसकी आंखें तेज पावर की तरह जल रही हैं। उसका चेहरा भी तब्दील होना शुरू हो गया है। उसका चेहरा बहुत ही खौफनाक हो गया है। ये मुझ पर हमला करना चाहती है। शर्मीन बुरी तरह खौफजदा हो चुकी थी।
डॉक्टर जफर ने गन से चील का निशाना लिया और फायर कर दिया। चील चीखती हुई दरख्त से नीचे गिर पड़ी। यासिर का बेटा यामीन दौड़कर गया और उस चील को उठाकर ले आया। देख लो शर्मीन, जिस चील ने तुम्हें परेशान किया हुआ था उसे मैंने मार दिया है। दरख्त का आसेब ख़त्म करने को हमें इस चील को ज़मीन के अंदर दफन करना होगा। तुम अच्छी तरह से इस चील को देख लो। शर्मीन ने डरते डरते उस चील को गौर से देखा। जब उसे ये इत्मीनान हो गया कि चील मर चुकी है तो उसने सुकून का सांस लिया। डॉक्टर जफर के जाने पर यामीन ने डॉक्टर जफर की हिदायत के मुताबिक दरख्त के पास ज़मीन में गड़ा खोदकर चील को दफना दिया। इस वाक़ये को कई माह गुजर चुके थे। अब शर्मीन सुकून की नींद सोने लगी थी। उस दरख्त पर या घर की दीवार पर चील नज़र आ जाने पर वो खौफज़दा नहीं होती थी। यासिर हैरान था कि डॉक्टर जफर ने ऐसा कौन सा अमल करके चील को मारा है जिससे शर्मीन ने डरना छोड़ दिया है। जिस चील को डॉक्टर जफर ने मारा है वो वाकई कोई आसेब था। अपने तजस्सुस के हाथों यासिर ने डॉक्टर जफर से मुलाकात करके अपने जहन में घूमने वाला सवाल दोहराया। डॉक्टर जफर ज़ोर से हंस दिए। तुम्हारा क्या ख्याल है, वो आम सी चील थी या आसेब था? मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इसलिए राज जानने को आया हूँ, उसने कहा। शर्मीन बेटी को कोई आसेब तंग नहीं कर रहा था। वो चील वाकई आसेब होती तो मेरी गोली से कभी न मरती। वो एक आम सी चील थी, इसलिए आसानी से मेरी गोली का शिकार होकर मर गई, डॉक्टर जफर ने बताया। फिर शर्मीन बेटी ठीक कैसे हो गई? अब भी दरख्त पर दूसरी चील नजर आती हैं, मगर वो उन्हें देखकर बिल्कुल भी नहीं डरती और ना ही चीख मारती है, जैसे पहले चील को देखते ही चीख मार दिया करती थी। इससे लगता है कि वो वाकई कोई आसेबी चील थी जिसके मर जाने पर शर्मीन बेटी ठीक हो गई है, यासिर ने कहा। शर्मीन बेटी को कोई आसेब तंग नहीं कर रहा था, बल्कि ये एक जहनी नफ्सियाती बीमारी है। बाज़ औक़ात छोटे बच्चे बचपन में किसी चीज़ से डर जाते हैं। इस डर और खौफ के सबब उनके तसव्वुर में ख़याली तस्वीर बन जाती है जो किसी तरह जहन से निकल नहीं पाती, और इस डर और खौफ को नफ्सियाती तरीके से निकालना पड़ता है। उस दरख्त पर चीलों का बसेरा है। तमाम चीलों को मार भी दें तो दूसरी चीलें वहाँ आकर बसेरा कर लेंगी। मसला ज्यों का त्यों रहेगा। इसलिए मुझे शर्मीन के सामने ड्रामा करना पड़ा। उसने समझा कि मैंने चिल्ला काटा है और इस चिल्ले की पढ़ाई के सबब उस चील को मार दिया है। मरी हुई चील लाकर उसे दिखाने का यही मकसद था कि बेटी शर्मीन जान ले के आसेब का खात्मा हो चुका है और अब वो ज़मीन में दफन होकर फिर दोबारा उसे तंग नहीं करेगी। इसीलिए वो चील को देखकर डरती नहीं है, डॉक्टर जफर ने मुस्कुराते हुए बताया। यासिर ने अपनी गर्दन ऐसे हिलाई जैसे उसकी बात समझ में आ गई है। दोस्तों, कहानियाँ अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।